ہکڑ خبر، بے خوف سما، بے باک انداز۔ آج ہم پہنچے ہیں دلی کے ظفر آباد میں، جہاں 23 فروری کو بھارت بند کو لے کر پردرشن چل رہا ہے۔ ظفر آباد میٹرو اسٹیشن آپ دیکھ سکتے ہیں بلاک کر رکھا ہے، پورا بند کیا ہوا ہے، حالانکہ لیکن ٹریفک کا بہت صحیح طرح سے دھیان رکھا گیا ہے کہ ٹریفک کو کسی طرح کی پرابلمس یا سمسیا نہیں ہے، ٹریفک کو کھول دیا جا رہا ہے۔ لوگ بہت ہیلپ کر رہے ہیں ٹریفک کو نکلنے میں، اس کی مدد کر رہے ہیں، لیکن اپنا پردرشن ایک سائڈ کیا ہوا ہے، کسی طرح سے لوگوں کو کوئی دقت نہیں ہو رہی، شانتی پورن ڈھنگ سے طریقے سے وہ اپنا پروٹیسٹ کر رہے ہیں، سمویدھان بچانے کی بات کر رہے ہیں۔ 23 فروری آج بھارت بند کے لیے بولا گیا تھا، این آر سی این پی آر کے مدعے کو لے کر بھی یہ لوگ لگاتار پروٹیسٹ کر رہے ہیں، لیکن آج 23 فروری کو یہ دھرنا پردرشن رکھا گیا تھا، کیونکہ بھارت بند کا آہوان بھی ایم آر یو پرمکھ چندرشیکھر کے آزاد کی طرف سے ہوا تھا، جو ہمیں جگہ جگہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اسی جگہ سے ظفر آباد دلی سے آتا ہے، جو وہاں بھارت بند کو لے کر سب سے پہلے دھرنا پردرشن کی شروعات ہوئی تھی۔ یہ سی اے این آر سی پہ تو ہمارا پروٹیسٹ چل ہی رہا ہے، اور ہمارا پروٹیسٹ بہت پیسفلی چل رہا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ چاہے آپ کہیں پہ بھی دیکھ لو، چاہے سیلم پور ہو، چاہے ظفر آباد ہو، چاہے جامعہ ہو، چاہے کہیں پہ بھی ہو، ہر جگہ ہمارا پروٹیسٹ بہت اچھی طرح سے چل رہا ہے اور پیسفلی چل رہا ہے۔ ہماری عورتیں بھی سڑکوں پر ہیں، ہمارے آدمی بھی سڑکوں پر ہیں، اور یہ بات صرف ہمارے لیے نہیں ہے، یہاں پہ ہندو بھی ہیں، مسلم بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، تو اس کو ایک مدعا نہ بنایا جائے کہ مسلمان ہیں یا مسلمان نہیں ہے، یا ساری قوم ہے، اور سب مل کر جو جانتا ہے، جس نے قانون پڑھا ہے، اور اس ٹائم پہ جس نے قانون پڑھا ہے نا، وہ جانتا ہے کہ یہ قانون جو آیا ہے وہ بالکل ہی بیکار ہے اور انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ کسی نے ہم سے یہ کہا تھا کہ کرینالوجی سمجھو، ٹھیک ہے، پہلے سی اے آئے گا، پھر این آر سی آئے گی، اور این آر سی صرف آسام کے لیے نہیں پورے دیش کے لیے آئے گی، ٹھیک ہے۔ انہوں نے کرینالوجی سمجھائی، ہمارے سمجھ میں آ گئی، اور ہم لوگ پروٹیسٹ کرنے لگے۔ اب وہ لوگ، انہوں نے جو کہا تھا کہ این آر سی پورے دیش کے لیے آئے گی، اب وہ اس بات سے مقر رہے ہیں، جبکہ انہوں نے پورا پیکیج بنا کے دیا تھا کہ ہمیں پہلے سی اے آئے گا، پھر این آر سی آئے گی، ٹھیک ہے۔ جب ہمارے ان کی کرینالوجی ہمارے سمجھ میں آ گئی، اب یہاں بیٹھ گئے، تو وہ کیوں چلا رہے ہیں؟ یہ تو کرینالوجی وہ سمجھا دے اپنے طریقے سے جو انہوں نے بتائی دی ہمارے کو، ٹھیک ہے۔ وہ ان کے دوگلے پن سے پورا ہندوستان پریشان ہے۔ ابھی حال میں چناؤ ہوئے، دلی چناؤ، اس میں کیجریوال کو آتنکوادی کہا گیا، ٹھیک ہے، کیجریوال آتنکوادی ہے، اور ابھی 2-4 دن پہلے آتنکوادی سے وہ ملے، تو جو یوگی جی کہہ رہے تھے کہ کیجریوال آتنکوادی ہے، تو اب یوگی جی یہ بھی کہیں کہ ہمارے امیت شاہ آتنکوادی سے ملے، کیا وہ بولیں گے اس بات کو؟ کہ سٹیزن اپائنٹمنٹ بل آپ نے پاس کر دیا ہے، لیکن ہمارے دیش کی بےروزگاری کتنی ہے یہ جانتے ہیں آپ؟ آپ باہر کے لوگوں کو لا کے یہاں پہ رکھیں گے، پہلے ہمارے دیش کی بےروزگاری تو نمٹائی ہے، اس کے بعد یہاں کے باہر سے لوگ لے کے آئے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم سب کا سمان کریں گے، ہندو کا بھی سمان کرتے ہیں، سکھ کا بھی سمان کرتے ہیں، جین کا بھی سمان کرتے ہیں، سردار کا بھی سمان کرتے ہیں، پتر کا بھی سمان کرتے ہیں، اور مسلم تو ہم ہیں ہی، لیکن یہ جو بل پاس ہو رہا ہے ہمارے دل پہ ٹھیس ہے کہ این آر سی اور سی اے جو پاس ہونے جا رہا ہے، اس سے ہمیں رکسان ہے سر، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو باڑھ میں جن کے کاغذ بہ گئے، جو ٹرین آپ نے دیکھا ہوگا جھگیوں میں جو رہتے ہیں، وہاں باڑھ آتی جاتی رہتی ہے، ان کے کاغذ کھو جاتے ہیں، وہ اگر سر آپ وہ کیسے پروف کریں گے کہ ہم ہندوستانی ہیں؟ تو آپ کہتے ہیں ہم سٹیزن اپائنٹمنٹ بل لاتے ہیں، اس لیے آپ وہاں پہ چکر کاٹیں سر۔ بے روزگاری زیادہ ہے، 70% بے روزگاری ہے، اور 30% صرف روزگار ہے، اور آپ باہر کے لوگوں کو لانا چاہتے ہیں یہاں پہ، پہلے ہم لوگوں کو روزگار دیجیے، پھر باہر کے لوگوں کو ہم سواگت کرتے ہیں، وہ کرتے رہیں گے۔ باہر کے اگر لانا بھی چاہتے ہیں تو باہر کے لوگوں کو تو الگ بات ہے، لانا چاہ رہے ہیں باہر کے لوگوں کو ہٹا کے، جو یہاں پہ بےچارے جھگی میں ادھر ادھر ان کی زمین پہ ان کی زمین پہ رہ رہے ہیں، پہلے انہیں مکان دے دو، اتنے لوگوں کو لے کے آئیں گے، ان لوگوں کے لیے زمین کہاں سے لائیں گے، روزگار کہاں سے لائیں گے؟ 1.25 کروڑ یہاں کی آبادی ہے، انہیں ہی روزگار نہیں دے پا رہا ہے، انہیں سیدھے ڈھنگ سے کھانا پینا کچھ نہیں ہو پا رہا، تو باہر والوں کو کہاں سے دیں گے؟ پہلے یہاں والوں کے لیے حالات صحیح کریں گے، پھر بعد میں باہر والوں کے لیے لانے کی سوچیں۔ لوگ بار لگاتار مدعے اٹھا رہے ہیں سی ایم یوگی آدتیہ ناتھ، یعنی یو پی کے سی ایم پر بھی، جس طرح کی انہوں نے دلی چناؤ کے دوران بیان بازی کی تھی، وہ بیان بازی ان کی نفرت کی راجنیتی کرنے پر اتر آئے تھے دلی کے چناؤ کو لے کر کے، لیکن تمام ان کے مدعے، نفرت پھیلانے والی تمام باتیں ان کی دلی کی جنتا نے دلی چناؤ میں انہیں تگڑا جھٹکا دیا ہے۔